أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى، فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى، وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى، ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو، فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه، ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم، إن في ذلك لآيات لأولي النهى. صدق الله العظيم. अल्हम्दुलिल्लाह। आपके सामने सूरह ताहा आयत नंबर 116 से आयत नंबर 128 तक तिलावत की सआदत हासिल हुई। सबसे पहले इन आयात का तर्जुमा आपके सामने बयान करेंगे और फिर मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की होगी वो इंशाअल्लाह आपके सामने जिक्र करेंगे। ठीक है। वइज़ कुलना, वइज़ और जब, कुलना हमने कहा, लिल मलाइकति फरिश्तों से, उसजुदू तिस्जुदू तुम सब सजदा करो, लि आदमा आदम अलैहिस्सलाम को, फसजदू तो उन सब ने सजदा किया, इल्ला इबलीस सिवाय इबलीस के, अबा उसने इनकार किया, अबा उसने इनकार किया। फ़कुलना तो हमने कहा या आदम, ए आदम,
इन हाजा बेशक ये अदुवन दुश्मन है लका तेरा वली ज़ौजिका और तेरी बीवी का। बेशक ये दुश्मन है तेरा और तेरी बीवी का। फला युखरिजन्नकुमा फला युखरिजन्नकुमा तो ला युखरिजन्ना हरगिज ना निकलवाए वो कुमा तुम दोनों को। फला युखरिजन्ना तो हरगिज ना निकलवा दे वो तुम दोनों को मिनल जन्नति जन्नत से फतशक़ा तो फिर तुम बदनसीब हो जाओगे। फतशक़ा फिर तुम क्या हो जाओगी? बदनसीब हो जाओगे। बात समझ आ गई? फला युखरिजन्नकुमा मिनल जन्नति फतशक़ा तो हरगिज वो ना निकलवा दे तुम दोनों को जन्नत से फिर तुम क्या हो जाओगी? बदनसीब हो जाओगे। इन लका बेशक आपके लिए तेरे लिए अल्लाह तजुआ कि ना तू भूखा होगा फीहा उसमें वला तारा और ना तू नंगा होगा। यानी यहाँ तो तुम्हें ये फायदा है कि ना तुम भूखे होगे और ना नंगे होगे। व अन्नका और बेशक तू ला तज़मऊ न तो प्यासा होगा फीहा उसमें वला तज़हा और ना धूप महसूस करेगा। यानी ना यहाँ प्यास से रहोगे और ना धूप में तपोगे और ना धूप में तपोगे। बात समझ आ गई? फवसवसा फिर वसवसा डाला इलैहि उसकी तरफ शैतान शैतान ने। क़ाला उसने कहा या आदम ए आदम हल अदुल्लुका क्या मैं दलालत करूं तुझे रहनुमाई करूं तुम्हारी अला शजरतिल खुल्द शजरा दरख्त अला पर अल खुल्द हमेशा हमेशगी के दरख्त पे मैं दलालत करूं तुझे यानी तेरी रहनुमाई करूं हमेशगी की दरख्त पर व मुल्किन और बादशाहत पर ला यबला जो ना पुरानी हो। फिर शैतान ने उनके दिल में वसवसा डाला कहने लगा ए आदम क्या मैं तुम्हें एक ऐसा दरख्त बताऊं जिससे हमेशा की जिंदगी हासिल हो और हमेशा की बादशाहत हासिल हो जाती है जो कभी पुरानी नहीं पड़ती। अकला तो उन दोनों ने खा लिया मिन्हा उसमें से फबदत तो जाहिर हो गई लहुमा दोनों पर सौआतुहुमा उन दोनों की शर्मगाहें। यानी उन दोनों ने उस दरख्त में से कुछ खा लिया जिससे उन दोनों के शर्म के मकामात उनके सामने खुल गए। व और तफिका वो दोनों चबकाने लगे। तफिका यतफकु ये अगले फेल के साथ इस्तेमाल होता है मिला के, ठीक है, किसी काम को शुरू करना। तफिका यकसिफानी वो दोनों चबकाने लगे, ठीक है, अलैहिमा अपने ऊपर में वराकिल जन्नत जन्नत के पत्तों से। यानी उन दोनों के शर्म के मकामात उनके सामने खुल गए और वो दोनों जन्नत के पत्तों को अपने ऊपर चबकाने लगे। वआसा और नाफरमानी की आदम व आदम ने रब्बहू अपने रब की फगवा तो वो भटक गया और नाफरमानी की आदम ने अपने रब की तो वो क्या हो गया? भटक गया। तुम फिर इजतबाहु चुन लिया उसे रब्बहू उसके रब ने फताबा बस उसने तवज्जो फरमाई अलैहि उस पर वहदा और हिदायत दी।
پھر ان کے رب نے انہیں چن لیا تو ان کی توبہ قبول فرمائی اور انہیں ہدایت عطا فرمائی. انہیں کیا کی؟ ہدایت عطا فرمائی. قال، فرمایا اللہ تعالیٰ نے، اہبطا، تم دونوں اتر جاؤ، منہا، اس میں سے یا جنت میں سے، جمیعاً اکٹھے ایک ساتھ، بعضکم، تمہارا بعض، لباس بعض کے لیے عدو، دشمن ہوگا. یعنی تم دونوں کے دونوں یہاں سے نیچے اتر جاؤ، تم ایک دوسرے کے دشمن ہوگے. تم ایک دوسرے کے کیا ہوگے؟ دشمن ہوگے. تم دونوں اتر جاؤ یہاں سے اکٹھے، تمہارا باز باز کے لیے کیا ہوگا؟ دشمن ہوگا. فَإِمَّا، فَإِنْمَا، پھر ملایا گیا دونوں کو. پھر اگر یأتینکم، واقعی آ جائے تمہارے پاس، یأتین، نون خفیفہ ہے، نون ثقیلہ ہے نا آخر میں، واقعی کا ترجمہ یہ کیا، واقعی آئے تمہارے پاس، منی، میری طرف سے، ہدن، ہدایت. اما یاتینکم منی ہدن، پھر اگر تمہیں میری طرف سے کوئی ہدایت پہنچے، فمن اتبع، تو جس نے پیروی کی، ہدا یا میری ہدایت کی، فلا یضل، تو نہ وہ گمراہ ہوگا، ولا یشقا، اور نہ وہ بد نصیب ہوگا. یعنی جو کوئی میری ہدایت کی پیروی کرے گا وہ نہ گمراہ ہوگا اور نہ کسی مشکل میں گرفتار ہوگا. ومن اعرض، اور جس نے اعراض کیا، عن ذکری، میرے ذکر سے، فإن له، پس بے شک اس کے لیے، معیشتاً، اس کی جو معیشت ہے، گزران ہے، ضنکن، تنگ ہوگی. ٹھیک ہے، یعنی اس کی زندگی جو ہوگی معیشت پر وہ تنگی ہوگی اس میں. وَنَحْشُرُهُ، اور ہم اٹھائیں گے اسے، یوم القیامت، قیامت کے دن، اعما، اندھا کر کے. یعنی جو میری نصیحت سے منہ موڑے گا تو اس کو بڑی تنگ زندگی ملے گی، اور قیامت کے دن ہم اسے اندھا کر کے اٹھائیں گے. قال، وہ کہے گا، ربی، اے میرے رب، لما، کیوں، حشرتنی، تو نے اٹھایا مجھے، اعما، اندھا، وقد کنت، حالانکہ یقیناً، کنت، میں تھا، بصیرا، دیکھنے والا. قال رب لما حشرتنی اعما وقد كنت بصیرا، تو وہ کہے گا کہ اے میرے رب، تو نے مجھے اندھا کر کے کیوں اٹھایا، حالانکہ میں دیکھنے والا تھا. قال، اللہ تعالیٰ فرمائے گا، کذالک، اسی طرح، آتت کا، آئی تھی تیرے پاس، آیاتنا، ہماری آیتیں، فنسیتہا، تو نے بھلا دیا انہیں، وکذالک، اور اسی طرح، الیوم، آج، تنسا، تو بھی بلا دیا جائے گا. ٹھیک ہے، یہ اس کو ذرا درست کر دیجیے گا، یہاں پہ نون غنہ نہیں آئے گا. آئی تھی، ٹھیک ہے، اس طرح کر دیجیے گا. قال كذلك آتتك آیاتنا فنسیتها وكذلك اليوم تنسى. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اسی طرح ہماری آیتیں تیرے پاس آئی تھی مگر تو نے انہیں بھلا دیا، اور آج اسی طرح تجھے بلا دیا جائے گا. آج اسی طرح تجھے بلا دیا جائے گا. ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ وَكَذَلِكَ، وَكَذَلِكَ، اور
इसी तरह, वकज़ालिका, और इसी तरह, नजज़ी, हम बदला देते हैं, वकज़ालिका, और इसी तरह, नजज़ी, हम बदला देते हैं, मन असरफा, जिसने असरफा हद से तजावुज किया, वलम युमिन, और वो ईमान न लाया, बिआयात रब्बी ही, अपने रब की आयतों पर, वकज़ालिक नजज़ी मन असरफ वलम युमिन बिआयात रब्बी, और जो शख्स हद से गुजरता है, हद से तजावुज करता है, अपने परवरदिगार की निशानियों पे वो ईमान नहीं लाता, उसे हम इसी तरह सजा देते हैं, उसे इसी तरह हम सजा देते हैं, बदला देते हैं। वलअज़ाबुल आखिरती, और यकीनन अज़ाब आखिरती, आखिरत का, अशद्दु, ज्यादा सख्त है, वह अबका, और ज्यादा बाकी रहने वाला है। और आखिरत का अजाब वाकई ज्यादा सख्त और ज्यादा देर तक रहने वाला है। अफलम यहदी, फिर क्या उसने रहनुमाई नहीं की, लहुम, उनकी, कम अहलकना, कितनी हमने हलाक कर दी, कबलहुम, उनसे पहले, मिनल कुरूनी, कौमें, यमशूना, वो सब लोग चलते फिरते हैं, फी मसाकिनिहिम, अपने मकानात में। तो क्या उन लोगों को इस बात ने कोई हिदायत का सबक नहीं दिया कि उनसे पहले कितनी नस्लें थी जिन्हें हमने क्या कर दिया, हलाक कर दिया, जिनकी बस्तियों में ये लोग चलते फिरते भी है, यमशून फी मसाकिनिहिम, ये सब लोग चलते फिरते हैं उनके मकानात में, उनके बस्तियों में। ठीक है। इन्ना, बेशक, फी ज़ालिका, इसमें, लआयातिन, यकीनन निशानियां है, लिउलिन नुहा, अकल वालों के लिए, बेशक इसमें यकीनन निशानियां है, अकल वालों के लिए। ये इन आयत का तर्जुमा है जो आपके सामने बयान कर दिया। उम्मीद करता हूँ कि तर्जुमे की समझ आ गई होगी। अब मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की है वो इंशाल्लाह आपके सामने जिक्र कर देंगे। जरा तर्जुमे के बारे में मुझे कंफर्म कर दें, समझ आ गई या? चलिए, अल्हम्दुलिल्लाह। ये अक्सर तलबा और तालिबात की विफाक की इम्तिहानात थे, तो वो तो ख़त्म हो गए हैं। अब मेरे ख्याल में आप लोग, बाकी तालिबात जो है वो भी आना शुरू कर देंगी। तो कल जो है हमने आयत नंबर 115 तक पढ़ा था। कल से मुराद पिछले जुमेरात को। तो आपको मालूम है कि इस सूरत में अल्लाह ताला ने पहले मूसा और हारून अलैहिस्सलाम और उनके साथ फिरौन के कशमकश वगैरह को बयान किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों के लिए इसमें भी तसल्ली का सामान पैदा फरमाया। फिर उसके बाद रिसालत का जिक्र हुआ और क़यामत के हालात बयान किए गए, मोमिनीन और काफिरों को पेश आने वाले हालात का तज़किरा हुआ। और फिर कुरान मजीद के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये एक नसीहतनामा है। अल्लाह ताला ने इसको अरबी ज़ुबान में नाजिल फरमाया। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिदायत की कि आप इसको पढ़ने में जल्दी ना करें, क्योंकि इसको बयान करना और इसको महफूज रखना ये हमारे ज़िम्मे है। हम इसमें से एक हर्फ भी बाकी नहीं रहने देंगे, बल्कि पूरा पूरा आपको याद करा देंगे। जल्दी करने की बजाय अब अल्लाह ताला से इजाफ़ा इल्म के दुआ करते रहे।
اور پھر اسی ضمن میں اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کا ذکر کیا کہ وہ جلد بازی میں غلطی کر بیٹھے، جس کا خمیازہ جو ہے انہیں مشقت کی صورت میں اٹھانا پڑا۔ تو آج کی آیات میں اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام اور ان کی ابلیس کے ساتھ کشمکش کا جو اس کو ذکر فرمایا ہے۔ آدم علیہ السلام میں انابت تھی جبکہ ابلیس میں سرکشی تھی، تو ان دونوں کا تقابل اصل میں مومن اور کافر کا تقابل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی فضیلت بیان فرمائی، جب ان سے لغزش ہوئی تو انہوں نے فوراً اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہ کی معافی طلب کر لی۔ دوسری طرف ابلیس کی سرکشی کا تذکرہ ہے کہ اس نے اللہ تعالیٰ کے حکم پہ عمل کرنے سے انکار کیا اور اس پہ اڑ بھی گیا۔ تو اسی کو فرمایا گیا کہ ذرا اس واقعے کو یاد کرو، اذ قلنا للملائکۃ اسجدوا لآدم، جبکہ ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم علیہ السلام کے لیے سجدہ کرو، فسجدوا، تو ان سب نے سجدہ کیا، الا ابلیس، سوائے ابلیس کے، ابا، کہ اس نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ آدم علیہ السلام کے لیے یہ سجدہ ان کی فضیلت اور برتری کے اظہار کے لیے تھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو زمین پر اپنا خلیفہ بنایا تھا۔ انی جاعل فی الارض خلیفہ، سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھا تھا کہ میں زمین میں اپنا نائب اور خلیفہ بنانے والا ہوں۔ چونکہ اس خلافت کے اہل فرشتے نہیں بلکہ انسان تھے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے آدم علیہ السلام سے سجدہ کروایا، تاکہ اس تعظیم کی وجہ سے آدم علیہ السلام کی فرشتوں پر برتری جو ہے وہ ثابت ہو جائے۔ یہاں پہ ایک سوال ہوتا ہے کہ وہ کون سے فرشتے تھے جنہیں اللہ تعالیٰ نے سجدہ تعظیم کرنے کا حکم دیا؟ آگے انشاءاللہ ہم پڑھیں گے فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون، سورہ صاد آیت نمبر 73 میں آتا ہے کہ سب کے سب فرشتوں نے سجدہ کیا۔ تو اس سے بعض مفسرین نے یہ استدلال کیا کہ تمام کے تمام فرشتوں کو سجدے کا حکم دیا گیا تھا اور سبھی نے سجدہ کیا، ٹھیک ہے۔ چاہے ان فرشتوں کا تعلق ملائے اعلیٰ سے ہو یا ملائے سافل سے، لیکن امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں کہ سارے فرشتے مراد نہیں ہیں، بلکہ ملائے سافل کے فرشتوں نے سجدہ کیا تھا اور ابلیس انہی فرشتوں میں شامل تھا۔ جہاں تک ابلیس کا تعلق ہے وہ تو فرشتوں میں سے تھا ہی نہیں، کیونکہ سورہ کہف میں ہم پڑھتے ہیں کان من الجن ففسق عن امر ربہ، وہ جنات کی نوع میں سے تھا اور اپنے پروردگار کے حکم کی نافرمانی کی۔ اصل بات بھی یہی ہے کہ ابلیس تھا جنات میں سے ہی، لیکن اس کا رہن سہن فرشتوں کے ساتھ تھا، تو فرشتوں کے ساتھ جنات کو بھی سجدے کا حکم ہوا تھا۔ سورہ اعراف میں اللہ تعالیٰ کا ابلیس سے یہ خطاب موجود ہے، ما منعک الا تسجد اذ امرتک، کہ کس چیز نے تجھے سجدہ کرنے سے روکنے کا حکم دیا، کس چیز نے تجھے روکا کہ سجدہ نہ کر جب میں نے تجھے حکم دیا؟ تو ابلیس جو ہے فرشتوں میں ملا ہوا تھا، اللہ تعالیٰ کی عبادت بھی کرتا تھا۔ بعض کتابوں میں لکھا ہے کہ ابلیس نے 7 لاکھ سال تک اللہ تعالیٰ کی عبادت کی، لیکن
एक हुक्म की नाफरमानी की वजह से मलऊन और मरदूद ठहरा। शाह साहब फरमाते हैं कि फरिश्तों में सबसे आला दर्जा मलए आला का है, जिनमें हामिलीन अर्श फरिश्ते, अर्श के गिर तवाफ करने वाले फरिश्ते और इल्लियीन के फरिश्ते हैं। उसके बाद आसमानों के दरजा बदरजा फरिश्ते हैं, फिर फिजा के फरिश्ते, और आखिर में ज़मीन वाले फरिश्ते हैं जो मलए साफिल कहलाते हैं। शाह साहब ने क्या फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम के लिए सजदा करने वाले मलए साफिल के फरिश्ते थे, और इबलीस भी उन्हीं में शामिल था। इबलीस के बारे में सूरह बकरा में अबा वस्तकबर के अल्फाज आते हैं, यानी उसने सजदे से ही इनकार नहीं किया बल्कि तकब्बुर भी किया। मैं आदम अलैहिस्सलाम को कैसे सजदा करूं जबकि मैं उससे अफजल हूं। खलक़तनी मिन नार व खलक़तहू मिन तीन, मुझे आपने आग से पैदा किया जबकि आदम को मिट्टी से। मेरे मादे तख्लीक में बुलंदी का अंसर पाया जाता है और मिट्टी में पस्ती की सिफत है, तो मैं आला होके अदना के सामने कैसे सजदा करूं। तो ये तकब्बुर ही है, सबसे पहले अखलाकी बीमारी थी जो कायनात में इबलीस के जरिए जाहिर हुई। तो इबलीस में हसद का मादा जो है वो भी मुकम्मल तौर पे मौजूद था। इसीलिए अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को इबलीस की दुश्मनी से आगाह फरमा दिया। यहाँ पे मुकम्मल तफसीलात जिक्र नहीं किए बल्कि सिर्फ एक हिस्सा बयान किया, जिससे आदम अलैहिस्सलाम की इनाबत और इबलीस की सरकशी का जो है वो इजहार हुआ। सजदा जो है वो दो किस्म का होता है, पहले भी आपको बता चुका हूँ। एक इबादत का होता है और दूसरा ताज़ीम का। इबादत का सजदा वो तो सिर्फ अल्लाह ताला के लिए जायज़ है, अलबत्ता ताज़ीमी सजदा अल्लाह के अलावा दूसरों के सामने भी होता रहा है। साबका शरीयतों में सजदे ताज़ीम जायज़ था। चुनांचे यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने आपको ताज़ीमी सजदा ही किया था। कदीम ज़मानों में बादशाहों और दीगर उमरा के साथ भी उनके सामने लोग जो है ताज़ीमी सजदा करते थे, लेकिन हमारी शरीयत में ये सजदा भी हराम हो चुका है। तो फरिश्तों का आदम अलैहिस्सलाम के लिए सजदा ताज़ीमी सजदा था वो। और दोनों सजदों में नीयत का फ़र्क होता है। इबादत का सजदा वो है जो बंदे अपने परवरदिगार के सामने माबूद बरहक समझ के करते हैं, और ताज़ीमी सजदा वो होता है जो मुलाकात के वक्त किसी बड़े आदमी की ताज़ीम के लिए किया जाता है, और इसे आदाब में शुमार किया जाता है, बिलखुसूस ये जापान वगैरह उन इलाकों में। वहाँ तो सलाम जब करते हैं एक दूसरे के सामने रुकू में चले जाते हैं। जो जितना ज़्यादा रुकू में जाता है वो उतना ही अदब जो है वो तस्वुर किया जाता है। ठीक है। तो हमारी शरीयत में दोनों सजदे नाजायज है गैरुल्लाह के लिए, सजदे इबादत भी और सजदे ताज़ीम भी। ठीक है। इसलिए मुहद्दिसीन फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स बुत के सामने सजदा करता है तो उस पर कुफर का कतई हुक्म आयद होगा कि उसने बुत की वही ताज़ीम की जो बंदे अपने परवरदिगार की करते हैं, तो ऐसा शख्स जो है काफिर ठहरेगा। लेकिन अगर कोई आदमी किसी बुजुर्ग या कब्र के सामने सजदा करता है तो ऐसे आदमी से वजाहत तलब की जाएगी कि उसने कैसा सजदा किया। अगर वो कहे कि इस सजदे के लिए मेरी नीयत उसी ताज़ीम की थी जो बंदे अपने रब के लिए करते हैं, तो ऐसे शख्स पे कुफर का फतवा लगेगा। लेकिन अगर वो कहे कि मेरी नीयत मुलाकात पर सिर्फ इकराम की थी, तो फिर इस अमल को हराम समझा जाएगा, लेकिन कुफर का फतवा नहीं लगेगा।
बात समझ आ गई? तो बहरहाल अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब इबलीस ने आदम अलैहिस्सलाम के लिए सजदा करने से इनकार किया, तो हमने आदम अलैहिस्सलाम को खबरदार कर दिया। फ़कुलना या आदम इन हाज़ा अदुव्वुन लक व लिज़ौजिका, क्या है आदम, ये इब्लीस तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का दुश्मन है, बल्कि पूरी नौ इंसानी का दुश्मन है, चाहे मर्द हो या औरत हो। इसी मजमून को अल्लाह ताला ने सूरह यासीन में भी बयान किया है, अलम आहद इलैकुम या बनी आदम अल्लाह ताबुदु शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, है बनी आदम, क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था कि शैतान की पूजा ना करना, ये तुम्हारा खुला दुश्मन है, इसने बहुत से लोगों को गुमराह किया है, लिहाजा इससे बचने की कोशिश करना। तो यहाँ भी अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए आदम, इब्लीस तुम्हारा और तुम्हारी बीवी का दुश्मन है, इससे खबरदार रहना। फला युखरिजन्नकुमा मिनल जन्नति फतशका, कहीं ये तुम दोनों को जन्नत से ना निकलवा दे। अगर ये ऐसा करने में कामयाब हो जाएगा, फतशका, तो फिर तुम बदनसीब हो जाओगे, बड़े मशक्कत और तकलीफ में मुब्तला हो जाओगे। जन्नत में तुम्हें हर चीज बगैर मशक्कत मुफ्त हासिल हो रही है, जन्नत से निकल गए तो फिर तुम्हें मेहनत करके ये चीजें हासिल करना पड़ेंगी। तो इस मकाम पे अल्लाह ताला ने उन चार बुनियादी हुकूक का जिक्र किया जो आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में हासिल थे। इन्न लका अल्ला तजुआ फीहा वला तारा, कि जन्नत में तुम्हें भूख की परेशानी नहीं होगी, यानी तुम्हारे लिए खुराक का इंतजाम होगा। दूसरी सहूलत यह है कि वला तारा, तुम बराना भी नहीं होंगे, यानी तुम्हें लिबास जो है मुहैया किया जाएगा, कि न भूखे रहोगे यहाँ पे न नंगे रहोगे। और तीसरी सहूलत यह है वअन्नका ला तज़मअ फीहा वला तज़हा, अन्नका ला तज़मअ फीहा, कि तुम्हें यहाँ प्यास भी नहीं सताएगी, तुम्हारे लिए पानी का बेहतरीन वाफर इंतजाम मौजूद है। और चौथी चीज वला तज़हा, कि तुम धूप की शिद्दत से भी महफूज रहोगे, यानी तुम्हारे रहने के लिए मकान होगा जो तुम्हें गर्मी सर्दी से बचाएगा। तो ये चारों चीजें जो है आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में मुयस्सर थी। दुनिया में उसकी औलाद के लिए बुनियादी हुकूक में शामिल है ये सब चारों चीजें, खुराक भी, लिबास भी, पानी भी और मकान। और मजीद दो चीजें जो है जब शामिल कर लें हम, तालीम और सेहत, तो इंसान के कुल 6 बुनियादी हुकूक है, बेसिक राइट्स जिन्हें कहा जाता है, जो इंसान को हर हालत में किसी न किसी सूरत में मिलने चाहिए। आजकल बाकायदा इस मकसद के लिए आलमी सतह पे तंजीमें बनी हुई है, इदारे बने हुए हैं, यूनेस्को के नाम से। वो इन बुनियादी हुकूक का सेहरा जो है वो अपने सर बांधने की कोशिश करते हैं। हालांकि ये हुकूक तो अल्लाह ताला ने इंसान को कुरान और सुन्नत के जरिए अता फरमाए हैं। ये चार हुकूक जिनका जिक्र अभी आपके सामने हुआ, बाकी दो हुकूक का जिक्र भी कुरान मजीद में दीगर मकामात में मौजूद है। तालीम के बारे में मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी रहमतुल्लाहि अलैह इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा मिन बअदि मा बय्यन्नाहु लिन्नासि फिल किताब उलाइका यलअनुहुमुल्लाहु व यलअनुहुमुल लाइनून, सूरह बकरा की आयत नंबर 159 है। तो मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, हवाला देते थे इस आयत का, इस आयत के जरिए अल्लाह ताला का हुक्म छुपाने वालों पे लानत की गई है, लिहाजा कितमान अहकाम की बजाय अल्लाह ताला की नाजिल करदा तमाम बातों की तालीम आम होनी चाहिए। तो इस एतबार से ये इंसान का बुनियादी हक बनता है। फरमाते हैं कि हर आदमी के लिए इतनी तालीम जबरी होनी चाहिए, लाजमी होनी चाहिए, जिससे उसकी ज़रूरियात दीन पूरी हो सके। अगर हुक्मरान उसका इंतज़ाम नहीं करते
تو وہ اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی لعنت کے مستحق بنتے ہیں۔ یہ تو تعلیم کی بات تھی۔ جہاں تک صحت کا تعلق ہے، یہ بھی ہر انسان کے لیے ضروری ہے، کیونکہ اس کے بغیر انسان نہ عبادت کر سکتا ہے، نہ جہاد کر سکتا ہے۔ عبادت کا حکم اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ دیا، ٹھیک ہے۔ جہاد کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے سخت تاکید فرمائی، وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، کہ دشمن کے مقابلے کے لیے حسب استطاعت قوت جو ہے وہ تیار رکھا کرو۔ تو بیمار آدمی وہ دشمن کا مقابلہ نہیں کر سکتا، تو صحت کی برقراری بھی انسان کے بنیادی حقوق میں داخل ہے۔ یہ بھی کیا ہے؟ انسان کے بنیادی حقوق میں داخل ہے۔ ترمذی شریف کی روایت میں آتا ہے، لیس لابن آدم حق سوا هذه الخصال، یہ چار بنیادی ضروریات ہر انسان کا بنیادی حق ہے۔ البتہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر انسان کو یہ چیزیں اعلیٰ درجے کی ہی حاصل ہوں، کام جیسی کیسی بھی ہو ملنی چاہیے۔ خوراک کے لیے جل فی الخبز کے الفاظ آتے ہیں، مطلب یہ کہ ہر ایک کے لیے یہ بروسٹ وغیرہ کا ہونا لازمی نہیں ہے، خشک روٹی تو ہونی چاہیے کم از کم، اس سے کوئی انسان محروم نہیں رہنا چاہیے۔ پانی جو ہے وہ بھی خوراک کا حصہ ہے، وہ بھی ہر شخص کے لیے ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے لباس کے بارے میں فرمایا، یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا، کہ اے آدم کی اولاد، ہم نے تمہارے لیے لباس نازل کیا ہے تاکہ اس کے ذریعے تمہاری ستر پوشی بھی ہو اور تمہارے لیے زینت کا باعث بھی ہو۔ تو ہر شخص کو لباس بھی ملنا چاہیے، چاہے وہ معمولی ہی کیوں نہ ہو۔ اسی طرح گرمی سردی سے بچنے اور آرام سکون کے لیے گرم گھر کا جو ہے وہ بھی ہونا چاہیے، گھر بھی ہونا چاہیے، اور کوئی شخص اس سے محروم نہ ہو۔ یہ مکان جو ہے ذاتی ملکیت نہ بھی ہو سکے تو کم از کم کرائے کا تو ہونا چاہیے۔ جنت میں یہ چیزیں جو ہے آدم علیہ السلام کو فری حاصل تھی۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے بعض چیزیں عام رکھی ہے جن سے ہر آدمی بغیر مشقت کے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ مثلا روشنی ہر آدمی کے لیے ضروری ہے، یہ ایسی چیز ہے جو ہر ایک کو مفت میسر آتی ہے، اس پہ کسی آدمی کا کنٹرول نہیں ہے۔ دوسرے نمبر پہ ضروری چیز ہوا ہے، یہ بھی مخلوق کے قبضے میں نہیں ہے، ہر جاندار کو فری ملتی ہے۔ تیسرا نمبر پانی کا ہے، جو کہ ہر جاندار کے لیے لازمی ہے، کہ بغیر بھی کوئی ذی روح جو ہے وہ زندہ نہیں رہ سکتا۔ ڈاکٹرز حضرات بھی کہتے ہیں کہ انسانی زندگی کا جو دار و مدار ہے وہ دوران خون پر ہے، جس میں 80% پانی ہوتا ہے اور 20% جو ہے باقی معدنیات ہے۔ تو ہوا روشنی کی طرح پانی بھی ہر آدمی کے لیے فری ہونا چاہیے، پانی پہ کوئی ٹیکس جو ہے وہ عائد نہیں ہونا چاہیے۔ یہ حکومت کا فرض ہے کہ وہ ہر آدمی کے لیے پانی کا جو ہے مفت انتظام کرے۔ البتہ خوراک ایسی چیز ہے جس کے حصول کے لیے ہر جانور کو کچھ نہ کچھ جو ہے، ہر جاندار کو محنت اور مشقت کرنی پڑتی ہے۔ کوئی مزدوری کرتا ہے، کوئی زراعت اختیار کرتا ہے، کوئی فیکٹری میں کام کرتا ہے، کوئی ملازمت کرتا ہے، کوئی تجارت کرتا ہے، یہ سب رزق کے حصول کے ذرائع ہیں۔ تو ان کو استعمال کرتے ہوئے انسان اپنے لیے خوراک حاصل کرتا ہے۔ مکان جو ہے یہ بھی ہر آدمی کے لیے ضروری ہے، اس کے لیے خود محنت کرنے کی ضرورت ہے، بالکل فری ملنا جو ہے محال ہے۔ یہ سب بنیادی ضروریات ہے جو آدم علیہ السلام کو مفت حاصل تھی جنت میں۔ تو اللہ تعالیٰ نے خبردار کیا کہ اگر شیطان کے بہکاوے میں آ کر جنت سے نکل گئے تو پھر تمہیں یہ نعمتیں فری حاصل نہیں ہوں گی، بلکہ ان کے حصول کے لیے محنت مشقت کرنا ہوگی۔
تو ابھی جو آپ کو بتا دی یہ 6 بنیادی سہولتیں جو ہے یہ ہر شخص کو ملنی چاہیے، مگر ان میں مساوات قائم نہیں کی جا سکتی، بلکہ لوگوں کے درجات میں تفاوت ضرور ہوگا۔ خود قرآن مجید نے اس تفاوت کو قائم رکھا ہے، وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ درجات، ہم نے بعض کے درجات بعض کے مقابلے میں بلند کیے۔ ہر آدمی کی دماغی اور جسمانی صلاحیت مختلف ہے، تو ان کی درجات میں بھی تفاوت ہوگا، کسی کو زیادہ رزق ملتا ہے، کسی کو کم، کسی کو زیادہ سہولتیں ملتی ہے، کسی کو کم۔ البتہ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی تو خوب پیٹ بھر کے کھائے اور کوئی بالکل بھوکا رہے، کم از کم روکھی سوکھی روٹی جو ہے وہ ملنی چاہیے ہر آدمی کو۔ اسی طرح اگر کوئی محلات میں رہتا ہے تو دوسرے کو کم از کم جھونپڑی جو ہے وہ ملنی چاہیے، یہ اس کا بنیادی حق ہے۔ ہر آدمی کی صحت جو ہے وہ برقرار رہنی چاہیے، بنیادی اور ضروری تعلیم سے کوئی محروم نہ رہے۔ تو یہ ایک اچھی حکومت کی علامت ہوتی ہے کہ وہ انسانوں کے بنیادی حقوق کس حد تک ادا کرتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے وَآتِ كُلَّ ذِي حَقٍّ حَقَّهُ، کہ ہر آدمی کو اس کا حق ملنا چاہیے۔ تو جس نظام حکومت میں لوگ بنیادی حقوق سے محروم ہے وہ ظالمانہ نظام ہے، اس کا دین کے ساتھ، شریعت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ وہاں اگر مساوات کا دعویٰ کیا جاتا ہے وہ بھی صرف دھوکہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی بہترین نیک صالح حکمران عطا فرمائے۔ اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ۔ یہاں تک بات سمجھ آئی؟ تو پھر آگے اللہ تعالیٰ نے شیطان کی طرف سے جو وسوسہ اندازی کی گئی اللہ تعالیٰ نے ان کو بیان فرمایا، اور پھر اس کے نتیجے میں آدم اور حوا علیہ السلام کا جنت سے نکل جانے کا تذکرہ ہوا۔ فوسوس الیہ الشیطان، پھر شیطان نے وسوسہ اندازی کی آدم علیہ السلام کی طرف۔ وسوسہ جو ہے یہ پوشیدہ اور مخفی آواز کو کہا جاتا ہے، یہ پوشیدہ اور مخفی آواز کو کہا جاتا ہے۔ مطلب یہ کہ شیطان نے نہایت ہی مخفی انداز میں آدم علیہ السلام کو بہکانا شروع کیا۔ سورہ اعراف میں وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ، شیطان نے آدم اور حوا دونوں کے سامنے قسم کھا کے کہا میں تمہارا خیر خواہ ہوں، میری بات پہ عمل کرو گے فائدے میں رہو گے۔ تو اس طرح ان دونوں کو بہکانے میں کامیاب ہو گیا۔ ظاہر ہے کہ جب کوئی اللہ کی قسم کھا کے بات کرتا ہے تو اس میں یقین کرنا ہی پڑتا ہے۔ مفسرین نے یہاں پہ اس حوالے سے بحث کی کہ شیطان تو جنت سے باہر تھا، تو پھر اس نے آدم علیہ السلام اور حوا کی طرف وسوسہ اندازی کیسے کی؟ تو بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ اس وقت تک علیحدگی کا حکم نہیں تھا، شیطان جنت کے اندر باہر آتا جاتا تھا، جس کی وجہ سے اسے وسوسہ ڈالنے کا موقع مل گیا۔ بعض کہتے ہیں کہ وسوسہ اندازی کے لیے قریب جانا ضروری نہیں ہے، شیطان اگرچہ جنت کے دروازے سے باہر ہی رہتا تھا لیکن اس نے دور سے ہی وسوسہ ڈال دیا اور اس طرح اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا۔ تو ارشاد ہوتا ہے کہ شیطان نے آدم علیہ السلام کو اس طرح بہکایا، قال یا آدم هل ادلک علی شجرۃ الخلد، شیطان کہنے لگا اے آدم کیا میں تجھے بتاؤں ہمیشگی کی درخت کے بارے میں، یعنی تجھے ایک ایسے درخت کی نشاندہی کر کے بتاتا ہوں تو اگر تو اس کا پھل کھا لے گا تو تمہیں دائمی زندگی حاصل ہو جائے گی، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں آرام اور آسائش میں رہو گے، کبھی یہاں سے نکالے نہیں جاؤ گے۔ تو یہ ہمیشہ رہنے کا جو تصور ہے یہ انسان کے لیے بڑا خوشکن ہے۔ آدم علیہ السلام بھی اس کے لیے مائل ہو گئے۔ ہمیشہ رہنے کی خواہش یہ پرانی قوموں میں بھی پائی جاتی تھی۔ سورہ شعراء میں عاد کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم بڑی بڑی عمارات، گنبد، مینار اور حوض وغیرہ بناتے تھے لعلکم تخلدون، گویا کہ تمہیں ہمیشہ یہی رہنا ہے۔ تو شیطان نے بھی آدم علیہ السلام کو
اسی بات سے ورغلایا کہ میں تمہیں ایک ایسا نسخہ بتا سکتا ہوں جس کے ذریعے تم جنت کی دائمی زندگی پا سکو۔ دوسری چیز جس کا لالچ شیطان نے آدم علیہ السلام کو دیا وہ تھا وہ ملک لا یبلا، کہ میں تمہیں ایسی بادشاہی نہ بتاؤں جو بوسیدہ نہ ہو، یعنی ایسی سلطنت کی نشاندہی کروں جس کو کبھی زوال نہ آئے۔ سلطنتوں کے عروج اور زوال کی داستانیں جو ہے ان سے تاریخ بری ہے، کبھی ایک فتح ہوتا ہے دوسرا جو ہے ناکام ہوتا ہے، لیکن آج تک دنیا کی کسی بادشاہت کو دوام حاصل نہیں ہے۔ تو شیطان نے آدم علیہ السلام کو ایسی سلطنت بتانے کا وعدہ کیا جس کو کبھی زوال نہ آئے۔ بادشاہی کے ایسی تصور کی بنا پہ اللہ تعالیٰ نے بھی جنتیوں کے لیے بادشاہی کا ذکر کیا۔ بعض آیات سے پتہ چلتا ہے کہ جنت میں جانے والا ہر انسان بادشاہ ہوگا، اس کو بادشاہوں جیسا اعزاز اور اکرام حاصل ہوگا، خدمتگار ہوں گے، نوکر چاکر ہوں گے، محلات ہوں گے، آرام اور آسائش کی تمام سہولتیں حاصل ہوں گی، اس کے ہر حکم کی بغیر کسی رکاوٹ کی تعمیل ہوگی۔ جس طرح دنیا کا بادشاہ خود مختار ہوتا ہے اسی طرح ہر جنتی کی ہر خواہش جو ہے وہ پوری ہوگی۔ تو غرض ہے کہ شیطان نے ایسی ہی لازوال بادشاہی کا آدم علیہ السلام کو لالچ دیا اور اس طرح انہیں بہکا کے جنت سے نکلوا دیا۔ ٹھیک ہے، یہ مغرب کی نماز کا ٹائم ہو گیا، باقی پھر انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ فَأَكَلَا مِنْهَا فَبَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا، یہاں سے انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو قرآن کا صحیح فہم نصیب فرمائے، قرآن مجید کے احکامات پہ عمل کرنا اور اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔